چیئرمین کرنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے پی این ٹی سوسائٹی میں واقع آفتاب انگلش ہائر سیکنڈری اسکول کا دورہ کیا، وہاں پر موجود بچوں سے ملے، اسکول میں دستیاب سہولیات کے بارے میں اسکول انتظامیہ سے معلومات حاصل کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ پرنسپل فرید عالم اور دیگر بلدیاتی افسران بھی موجود تھے۔ چیئرمین کرنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے طلبہ میں پانی، کولڈ ڈرنکس کی بوتلیں اور لنچ باکس تقسیم کیے۔ انہوں نے کہا کہ جو قومیں تعلیم سے وابستگی رکھتی ہیں وہ کبھی پیچھے نہیں رہتی، آپ یورپ کو ہی دیکھ لیں، تعلیمی میدان میں ہر درجہ ترقی کی ہے اور ان کی ترقی کی مثالیں ہر جگہ پیش کی جاتی ہیں۔ ہم اپنی حدود میں واقع گورنمنٹ پرائیویٹ اسکولوں کا وقفے سے دورہ کرتے ہیں تاکہ وہاں کے مسائل کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں، حالانکہ وہ ہمارے دائرے اختیار میں نہیں آتے۔ ہیٹ اسٹروک کے سلسلے میں ہم عملی میدان میں اتر چکے ہیں۔ چیئرمین کرنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے ہیٹ اسٹروک کے بارے میں بچوں کا آگاہی فراہم کی اور کہا کہ غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلیں اور پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، بلکہ پانی کی بوتلیں اپنے ساتھ رکھیں۔ کرنگی کی شاہراہوں پر ہیٹ اسٹروک کیمپس بھی قائم کر دیے گئے ہیں۔